2 दिन हुए कि ये ख़त जो है ये 6 जजेस ऑफ इस्लाम आबाद हाई कोर्ट उन लोगों ने लिखा हुआ है। उसके बाद हम इस ख़त का तमाशा बनते हुए देख रहे हैं। हम लोगों ने पहले भी कमेंट किए हैं 2-3 कल कोर कमेटी की मीटिंग के बाद भी हम लोगों ने ये जो एक कमीशन बनाना चाह रहे हैं एग्जीक्यूटिव के ज़ेर साया, उसको हमने रिजेक्ट किया है। तो आज मैंने अपने सारे दोस्तों से जो लीगल हमारे फ्रेंड्स हैं उनसे कहा था जी कि इम्पॉर्टेंट है कि हम आप लोगों से डायरेक्टली बात करें और जो इस ख़त के मुज़म्मरात हैं और ये लोग जिस तरीके से इसको इरेलेवेंट करने की कोशिश कर रहे हैं वो आपके सामने रखें। मैं सिर्फ इस ख़त का 2-3 मिनट में मैं एक खुलासा पेश करूंगा और उसके बाद फिर मैं अपने लीगल दोस्त सारे जो अपने दोस्त हैं उनको कहूँगा कि अपने अपने जो केसेस हैं वो आपके सामने बयान करें। सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि ये जो ख़त लिखा गया है सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को, सबसे पहले इंपॉर्टेंट चीज़ तो ये है कि ये सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को एड्रेस किया गया है। सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में क्या चीज़ भेजी जाती है? सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में वो चीज़ भेजी जाती है जिसके ऊपर आप सुप्रीम जुडिशल काउंसिल से रिक्वेस्ट करते हैं कि इस शख्स के खिलाफ इन्वेस्टिगेशन की जाए, इंक्वायरी की जाए। वो कोई प्लेजर के लिए नहीं उनको लिखा जाता। और इसमें जो लोग इंडाइट हुए हैं, सो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में जो लेटर है उसमें किस किस को इंडाइट किया गया है कि को लोग जो रिस्पॉन्सिबल हैं मामलात को इस नहज तक पहुंचाने में, जिसका जिक्र ख़त में इंतहाई डिटेल के साथ किया गया है। इसमें एक बंदा जो है जिसको कि इंडाइट किया गया है वो चीफ जस्टिस ऑफ द इस्लामाबाद हाई कोर्ट, जिसका नाम है आमिर फारूक साहब। और उसमें कई मिसालें दी गई हैं इस लेटर में जिसमें बताया गया है कि जब ये इंटरफेरेंस हो रही थी, जब ये इंटिमिडेशन हो रही थी, तो चीफ जस्टिस ऑफ द इस्लामाबाद हाई कोर्ट को हम बार बार बताते रहे हैं, उनको इन्फॉर्म करते रहे हैं कि हमारे साथ क्या हो रहा है। इस सिलसिले में 2 एनेक्स्चर्स भी इस लेटर के साथ लगी हुई हैं, एनेक्स्चर 1 एंड एनेक्स्चर 2। वो दोनों जो एनेक्स्चर्स हैं वो चीफ जस्टिस ऑफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट को एड्रेस की गई हैं और उसमें डिटेल्स हैं उन इंटरफेरेंसेस की और उन इंटिमिडेशंस की जो कि सब्जेक्ट किए जा रहा था, जो कि इन जजेस को इस्लामाबाद हाई कोर्ट के या बाकी जो लोअर जुडिशरी है उसको उनके ऊपर जो प्रेशर था वो माउंट किया जा रहा था। लेकिन इन बसा औकात उनको बताने के बावजूद इन राइटिंग एज वेल एज वर्बली चीफ जस्टिस ऑफ द इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कोई एक्शन नहीं लिया इनकी जुडिशल फ्रीडम, जुडिशल इंडिपेंडेंस को प्रोटेक्ट करने के लिए। क्यों नहीं लिया? इसलिए नहीं लिया कि वो कंप्लिसिट था, वो इस मामले में सबसे बड़ा टाउट है। उसकी सुपरविजन में इमरान खान साहब के खिलाफ केसेस जो है वो जिस तरीके से प्रोसेस किए गए, जिस तरीके से उनको पनिशमेंट की जाए, उसमें ये सबसे बड़ा किरदार चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट वाला है। उनकी सरबराही में, उनकी सुपरविजन में ये तमाम गंद हुआ है। तो कैसे वो जुडिशरी को इंडिपेंडेंट कर सकता था? सो सबसे पहली इंडाइटमेंट जो है वो चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट की है। और उसके बाद इनडायरेक्टली जो है उसमें वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को भी उनका भी जिक्र किया गया है। उनके साथ मीटिंग्स का भी जिक्र किया गया है इस लेटर में कि उनके साथ मीटिंग्स हुई, उनको हमने अप्राइज किया कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट लेवल के ऊपर, डिस्ट्रिक्ट जुडिशरी के लेवल के ऊपर क्या प्रेशर्स हैं, क्या इंटिमिडेशंस हैं, क्या क्वेश्चंस हैं। उसमें बड़ी ल्यूरिड किस्म की डिटेल्स हैं। लोगों के बेडरूम्स में कैमरे नस्ब किए गए थे, लोगों को फैमिली के मेंबर्स को किडनैप किया गया, टॉर्चर किया गया, वो सब मौजूद है उस लेटर में। तो दूसरा जो बंदों को जिसको सिंगल आउट किया गया है वो है चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान। और तीसरा जो है वो जिनकी हुकूमतें थी, जिनके ज़माने में ये हुआ था, और उसमें सबसे मेजर फिगर जो है वो इस वक्त के प्राइम मिनिस्टर हैं शहबाज शरीफ साहब। तो ये वो लोग हैं जो कि डायरेक्टली और इनडायरेक्टली जिनकी इंडाइटमेंट इस लेटर में की गई है। कंसिक्वेंटली किसी किस्म की अथॉरिटी इन ऑफिसर्स में, इनके ऑफिसर्स में वेस्ट करना कि ये इंसाफ करेंगे, ये इंसाफ की तौहीन है, ये इंसाफ का कत्ल है, ये आइन का कत्ल है, ये कानून का कत्ल है। और ये जो तमाशा कल किया गया है 2 दिन वो फुल कोर्ट बुला के और उसके बाद प्राइम मिनिस्टर साहब से मुलाकात करके जी कि प्राइम मिनिस्टर साहब किसी रिटायर्ड जज की सुपरविजन में एक कमेटी कॉन्स्टिट्यूट करेंगे, एक कमीशन कॉन्स्टिट्यूट करेंगे। क्या एक एलिज्ड मुस्लिम, एक नामजद मुस्लिम मुजरिम, क्या उसको ये राइट है कि वो अपने मुकदमे में खुद ही जज बने? क्या वो अपने बारे में, अपनी इंडाइटमेंट के बारे में प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान, सो कॉल्ड प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान, प्लांटेड प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान, इस वक्त क्या वो ये खुद डिसाइड करेगा कि मैं मुजरिम हूं या नहीं हूं?
क्या मजाक कर रहे हैं ये लोग बैठे हुए यहां? पीटीआई ने समरली इसको रिजेक्ट किया है कल, और हम हर वो कदम उठाएंगे जिसकी आइन और कानून हमें इजाजत देते हैं। हम ये मजाक नहीं होने देंगे। हम चाहते हैं कि इस लेटर की जो रिकमेंडेशन है, जो कि जुडिशियल कन्वेंशन है, क्यों जुडिशियल कन्वेंशन वो कह रहे हैं कि किया जाए? इन्होंने कहा ये तो हम सिर्फ 6 लोग हैं, इसके अलावा hundreds of other judges operate in this country. हम चाहते हैं कि वो भी अपने एक्सपीरियंसेस जो है वो बयान करें, वो भी हमें बताएं कि उनके साथ क्या बीती है, क्या बीत रही है, किस किस तरीके से उनको प्रेशराइज किया गया है। ये लेटर जो है इसको हम अंडर द रग पुश नहीं होने देंगे। ये पीटीआई की कन्विक्शन है और ये पीटीआई की रिजॉल्व है कि हम हर वो स्टेप लेंगे जो कि जिसकी आइन और जिसकी कानून हमें उसकी इजाजत देता है। और एक नामजद मुस्लिम मुजरिम को अपने ही केस में खुद जज बन के फैसला करने की इजाजत नहीं है और नहीं होने देंगे। शेम ऑन दोज पीपल जिन्होंने ये रिकमेंड भी किया है कि इस किस्म की कोई कमीशन बने अंडर द कमांड ऑफ द फेक प्राइम मिनिस्टर ऑफ दिस कंट्री। एक लफ्ज मेरे ज़हन में आता है, मैं उसके साथ अब खत्म करूंगा और फिर मैं नईम पंजोता को कहूंगा कि वो एक टाइमलाइन बताएगा आपको कि केसेस जो चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इमरान खान साहब के हैंडल किए हैं। ये इस वक्त आप जो विटनेस कर रहे हैं वो है जुडिशियल सरेंडर। जुडिशरी अपनी इंडिपेंडेंस खुद एग्जीक्यूटिव के सामने फरोख्त कर रही है। ये नहीं होना चाहिए। नहीं, मैं करता हूं, आप बोलिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। मैं आपके सामने उन तमाम केसेस की डिटेल रखूंगा जो इमरान खान साहब को, उनकी पार्टी को, हमारे वर्कर्स के साथ जिन केसेस के अंदर नाइंसाफियां की गई हैं। नंबर 1, जज देबा चौधरी केस, इमरान खान साहब के ऊपर तौहीन अदालत का मुकदमा बनाया गया। और दूसरी तरफ देखें कि इन जजेस को धमकाया गया, डराया गया, लेकिन उनके खिलाफ कोई तौहीन अदालत की कार्रवाई नहीं है। नंबर 2, वजीराबाद इमरान खान साहब के ऊपर कातलाना हमला हुआ, उनकी कोई FIR दर्ज नहीं हुई, ना ही 100 मोटो लिया गया। उसके लिए हमने जाकर रजू किया, लेकिन उसके बावजूद 100 मोटो नहीं लिया गया। यहां पर F9 पार्क में कोई दरख्त काटे जाएं तो उसके ऊपर 100 मोटो ले लिया जाता है। नंबर 3, तोशाखाना केस, बार बार जज हमायूं दिलावर को रिमांड किया गया, हालांकि उस जज के ऊपर इमरान खान साहब की तरफ से अदम एतमाद किया जा चुका था। और वो जज हमायूं दिलावर साहब वो बार बार उसी तरह का फैसला देते थे। सेम नौइयत के फैसले देने के बावजूद उनके पास केस सारे भिजवाना ये आपके सामने है। इसके साथ साथ इमरान खान साहब के वारंट गिरफ्तारी जारी किए गए। 26 घंटे ऑपरेशन उनके घर में किया गया और चीफ जस्टिस साहब 26 घंटे खामोश रहे। हमायूं दिलावर साहब ने भी जैसे हुक्म जारी किया गया, जैसे वारंट निकाले गए, उनके ऊपर इसी तरह का प्रेशर सेम जैसे चीफ साहब के ऊपर और नीचे तमाम अदालतों के ऊपर, ये सारा आपके सामने पिक्चर रख रहे हैं। उसके अलावा 28 मार्च जुडिशियल कम्प्लेक्स इमरान खान साहब की पेशी के ऊपर, खान साहब के ऊपर, तमाम वर्कर्स के ऊपर, खान साहब के ऊपर हमला हुआ और तमाम वर्कर्स के ऊपर लाठी चार्ज किया गया। और बजाय ये कि जिन्होंने हमला किया उनके खिलाफ कार्रवाई होती, उल्टा इमरान खान साहब और तमाम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनों के ऊपर मुकदमे बना दिए गए। इस पर भी खामोशी रखी गई। इसके साथ साथ इमरान खान साहब को सिक्योरिटी देने के हवाले से हमने दरखास्त दी कि उनके ऊपर कातलाना हमला हो चुका है तो उनको सिक्योरिटी फराहम की जाए, लेकिन आज तक उस दरखास्त के ऊपर कोई फैसला नहीं हुआ। इमरान खान साहब अपनी सिक्योरिटी में अदालतों में पेश होते रहे। इसके साथ साथ 9 मई को बायोमेट्रिक कमरे में जाने के लिए खान साहब को मजबूर किया गया। हम बार बार कह रहे कि उनकी टांग शदीद जख्मी है, उनके ऊपर कातलाना हमला हुआ है, लेकिन जानबूझकर उधर भिजवाया गया क्योंकि वहां पर रेंजर से ये अगवा करवाना था। रात को 10 बजे खान साहब की गिरफ्तारी को
لیگل قرار دے دیا گیا اور یہ کہا گیا کہ ہم اس کے اوپر انکوائری بنا رہے ہیں. آج کدھر ہے وہ انکوائری کدھر ہو رہی ہے؟ اس کو ختم کر دیا گیا. اس کے بعد توشہ خانہ کیس میں واٹس ایپ کے ذریعے یہ کیونکہ ادھر آرڈر ہوا ہے اور ادھر خان صاحب کے گھر حملہ ہو گیا، جیسے دروازے توڑ کر خان صاحب کے گھر میں داخل ہوئے، سابقہ خاتون اول بشرا بی بی صاحبہ سے بدتمیزی کی، خان صاحب سے بدتمیزی کی گئی اور خان صاحب کو وہاں سے اغوا کر کے اٹک جیل میں لے گئے. کس قانون کے تحت لے گئے؟ کیوں اس کے اوپر چیف صاحب خاموش رہے؟ کیوں اس کے اوپر چیف جسٹس آف پاکستان خاموش رہے؟ اس کے ساتھ ساتھ جو توشہ خانہ کیس کے اندر سزائیں ہیں، اس سزا کو معطل کرنے کے لیے جو درخواست تھی وہ 26 دن کے بعد سزا ان کی معطل ہوئی. 26 دن کے بعد کیوں ہوئی؟ حالانکہ دوسرے دن، تیسرے دن، چوتھے دن، پانچویں دن، 2-4 دن میں ہو سکتی تھی، لیکن یہ جان بوجھ کر ڈیلے کیا گیا. اس کے بعد سائفر کیس کو لٹکایا گیا، پھر فیصلہ محفوظ کر لیا گیا اور فیصلہ محفوظ کرنے کے بعد خان صاحب کی جو درخواست تھی ضمانت کی، وہ ضمانت کی درخواست خارج کر دی گئی. اس کے ساتھ ساتھ سائفر کیس میں مقدمے کے اخراج کے لیے ہم نے درخواست دی تھی اسلام آباد ہائی کورٹ میں، اس کو بلا وجہ جو ہے وہ لٹکایا گیا اور نہ ہی اس کے اندر اسٹے دیا گیا. اس کے بعد طاہر چھپرا صاحب کے پاس 6 ضمانت کی درخواستیں تھیں. اسلام آباد ہائی کورٹ میں ہم نے رجوع کیا کہ وہ درخواستیں ٹرانسفر کی جائیں. ہماری درخواست منظور نہیں ہوئی. کوئی بھی بندہ جس کو کسی جج کے اوپر عدم اعتماد ہوتا ہے وہ درخواست دیتا ہے تو اس کی درخواست سنی جاتی ہے. چیف جسٹس آف اسلام آباد ہائی کورٹ ان کو درخواست دی کہ آپ ساری درخواستیں اپنے پاس رکھتے ہیں، لیکن ان کو یہ کہا گیا کہ آپ کوئی بھی عمران خان صاحب کا مقدمہ نہ سنیں، لیکن پھر بھی انہوں نے کہا کہ آپ کی درخواست یہ ریجیکٹ کی جاتی ہے اور میں تمام مقدمے اپنے پاس سنوں گا. 130 سے زیادہ درخواستیں اسلام آباد ہائی کورٹ میں چیف جسٹس نے اپنے پاس رکھیں. کس وجہ سے رکھیں؟ اس وجہ سے رکھیں کیونکہ دوسرے ججز وہ اس طرح کے لیٹر لکھ رہے تھے اور کہہ رہے تھے کہ ہمیں دھمکایا جا رہا ہے اداروں کی طرف سے، لہٰذا انہوں نے کہا کہ میں اپنے پاس ہی رکھوں اور ان کو لٹکاؤں اور ان کے اوپر فیصلے جو اپنی مرضی سے دوں. اس کے ساتھ اوپن ٹرائل کے حوالے سے ہم نے صدا کی تھی اسلام آباد ہائی کورٹ میں، یہی چیف صاحب کے پاس معاملہ گیا، لیکن اوپن ٹرائل جو ہے وہ نہیں کیا گیا اور جس طرح سے ٹرائل چلایا گیا ہے، جس طرح سے 4 کیسز چلائے گئے ہیں، صرف اس کے پیچھے یہی وجہ تھی کہ قوم نہ دیکھے کہ وہاں پر کیا ہو رہا ہے اور اس جیل ٹرائل کو لیگل قرار دیا گیا. اس کے بعد القادر اور توشہ خانہ نیب کیسز میں پہلے اس کے اندر جو ہے وہ لیٹ سنوائی کی گئی اور جب نیب نے غلطی تسلیم کر لی کہ انہوں نے آ کر کورٹ کے اندر غلط بیانی کی ہے، اس کے باوجود نیب کی غلطی کے باوجود ہماری درخواست جو ہے جس میں ہم نے یہ کہا تھا کہ عمران خان صاحب کی جو درخواست ہے وہ قبول کی جائے، جو ریجیکٹ کی گئی تھی اس کو بحال کیا جائے، وہ ہماری درخواست خارج کر دی گئی. اس کے ساتھ ساتھ 4 ہفتوں کے اندر سائفر ٹرائل کو ختم کرنے کا حکم دیا گیا. بھائی کس وجہ سے؟ کیوں؟ کسی نے آپ سے کوئی درخواست کی تھی کہ آپ 4 ہفتوں کے اندر کوئی ڈائریکشن کے لیے کوئی درخواست لے کر آیا تھا؟ نہیں. 4 ہفتوں کے اندر ڈائریکشن دی گئی تاکہ الیکشن سے پہلے خان صاحب کو مختلف مقدمات میں ان کو سزائیں دی جائیں اور لوگوں کے اندر مایوسی پیدا کی جائے کہ آپ کا لیڈر تو جیل میں ہی رہے گا، نہیں نکلے گا. اچھا، اس کے ساتھ ساتھ لیول پلینگ فیلڈ کی جو درخواست تھی سپریم کورٹ میں اب قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے اوپر آ رہا ہوں، وہ ہماری درخواست کے اوپر آج تک کیا ہوا؟ پاکستان تحریک انصاف کو لیول پلینگ فیلڈ نہیں دی گئی. اس کے ساتھ ساتھ جو نواز شریف ہیں ان کو کس نے اہل قرار دیا؟ سپریم کورٹ کے چیف جسٹس صاحب نے. اور اس کے ساتھ ساتھ مخصوص نشستیں وہ کس نے چھینی؟ یہی قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے. اور اس کے ساتھ ساتھ بلے کا نشان وہ کس نے چھینا؟ یہی قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے. سویلین کا ملٹری ٹرائل ہو رہا ہے جی، پہلے اس کے اوپر حکم امتناع جاری ہوتا ہے اور پھر حکم امتناع جو ہے وہ ختم کر دیا جاتا ہے. کسی قانون، کسی آئین کے اندر سویلین کا ملٹری ٹرائل نہیں ہو سکتا. جب دوسری عدالتیں موجود ہیں تو پھر کیوں ملٹری ٹرائل کروایا جا رہا ہے؟ راجہ سلطان سکندر کی پشت پناہی کون کر رہا ہے؟ کون اس کو جو ہے پروٹیکشن دے رہا ہے؟ کیوں نہیں 90 دن کے اندر الیکشن ہوئے؟ کیوں نہیں اس کے اوپر 100 موٹو لیا گیا؟ سائفر کے حوالے سے جوڈیشل کمیشن بنانے کی درخواست کی گئی، کیا ہوا؟ ہم نے یہ کہا کہ جو ملک کے اندر دھاندلی ہوئی ہے اس کے اوپر کوئی نوٹس لے لے. بنیادی حقوق کی خلاف ورزیاں ہوئی ہیں اس کے اوپر ہماری درخواست گئی، لیکن اس کے اوپر بھی کوئی نوٹس نہیں لیا گیا. جہاں پر غیر ضروری معاملات ہوں وہاں پر نوٹس لے لیا جاتا ہے، لیکن
सिर्फ और सिर्फ हम टारगेट हैं। अब मैं शुएब शहीन साहब की तरफ आप की जो है वो उनकी तरफ लेके जाऊंगा, वो बताएंगे मजीद केसेस के हवाले से, न्याजुल्लाह न्याजी साहब, और फिर उसमें सारी डिमांड भी रखेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा ख्याल है कि मेरे दोस्तों ने डिटेल केसेस की बता दी है, मैं उस डिटेल में नहीं जाना चाहता, लेकिन इस खत ने साबित कर दिया है कि निज़ाम अदल मफलूज होकर रह गया है। आपने देख लिया है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस आमिर फारूक और उसके बाद ये खत जाता है चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फैसा के पास, तो इसके ऊपर क्या एक्शन लिया गया है? क्या आईन पाकिस्तान इंडिपेंडेंट जुडिशरी का तहफ़्फ़ुज़ नहीं देता? क्या इन दोनों चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान एंड चीफ जस्टिस ऑफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट इस आईन की हलफ की पासदारी की है? लिहाजा इस खत की रोशनी में जब आईन पाकिस्तान मफलूज हो चुका है, ये किसी एक पार्टी का सवाल नहीं है, ये 25 करोड़ अवाम का सवाल है, ये आईन पाकिस्तान का सवाल है, जहां आज़ाद अदलिया का कंसेप्ट गारंटी देता है आईन पाकिस्तान। तो हमारी ये डिमांड है कि जिस तरीके से 2 साल से जंगल का कानून नाफिज है, हम चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फैसा और चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट से फिल फॉर इस्तीफे का मुतालबा करते हैं, क्योंकि आपने देख लिया कि जिस तरीके से अदालत ने केसेस चलाए तोशाखाना और दूसरे केसेस जो चलाए जो इमरान खान के खिलाफ थे, जो रूल ऑफ लॉ की बात, हमारी जंग रूल ऑफ लॉ की जंग है, आप मीडिया की जंग रूल ऑफ लॉ की जंग है, हमारी 25 करोड़ अवाम की जंग है। क्या 45 फॉर्म पे बनने वाला चीफ प्राइम मिनिस्टर उसको बुला के इंक्वायरी के लिए कहा जाता है और एक रिटायर्ड जज को उस इंक्वायरी के लिए मुकर्रर किया जाता है? क्या इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस, जो आज़ाद अदलिया के जजेस ने जो कंसेप्ट दिया है, जो खत लिखा है, उसकी रोशनी में हमारे 2 सवाल हैं कि उस हलफ के तहत न आमिर फारूक साहब चीफ जस्टिस इस्लामाबाद रह सकते हैं, न चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का रोल मेरे दोस्त ने बताया है, उस केस में मैं मौजूद था। क्या आपने इंटेंशनली हमसे बल्ले का सिंबल नहीं छीना, और उस छीन के आपने बल्ले का सिंबल छीना और उस पार्टी के हाथ बांध के आपने इलेक्शन में धकेल दिया? उसके बावजूद भी एक पार्टी इलेक्शन में जीत गई, लेकिन आप उस पार्टी को लेके आ गए जिसके पास मैंडेट ही नहीं है। इसी वजह से इमरान खान कहता है कि अगर IMF को खत लिखता है तो इसी वजह से कहता है कि एक पार्टी जिसके पास मैंडेट ही नहीं है, स्टोलन मैंडेट लेके पार्टी बैठी है, वो कौन से मुआहदे करने जा रही है? जो पार्टी जीती है वो इलेक्शन से बाहर है। लास्ट जो मैं आपको कह रहा हूं, क्योंकि हमने पहले भी अदलिया की तहरीक में भरपूर हिस्सा लिया है, अब हमारी प्रेस कॉन्फ्रेंसों का वक्त गुजर गया है। हम इंशाअल्लाह लैर्स मूवमेंट की तरफ जा रहे हैं, हम पूरी पाकिस्तानी कौम को लीड करेंगे, क्योंकि आईन का आर्टिकल 16, 17 जो हमें राइट देता है कि हम अपने राइट्स के लिए पीसफुल प्रोटेस्ट कर सकते हैं। हमारी पार्टी ने 96 से लेके आज तक जितने प्रोटेस्ट किए हैं, आप देखें गमला तक नहीं टूटा। इंशाअल्लाह हम ये प्रोटेस्ट करेंगे और इस प्रोटेस्ट को हम लॉन्च करेंगे, सुप्रीम कोर्ट के दरवाजे पे भी जाएंगे, हाई कोर्ट के सामने भी जाएंगे, डी चौक भी जाएंगे, क्योंकि ये हमारा राइट है और हमारा पीसफुल राइट कोई नहीं छीन सकता। और पूरे मुल्क में हमने कल खान साहब ने पूरे मुल्क में कह दिया है KPKM सिंध, क्योंकि ये हमारा राइट है और जहां हमारा मैंडेट छीना गया है उस मैंडेट को वापस लेना ये हमारा राइट है और इंशाअल्लाह ये हमारा मैंडेट वापस आएगा। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को हमारा पैगाम है कि कल के फैसले से बजाय आपने फुल कोर्ट इजलास करके ये साबित कर दिया, हालांकि आपको 184(3) के तहत फुल कोर्ट में ये केस लगा के सुओ मोटो लेना चाहिए था कि इस खत के पीछे क्या मुज़म्मरात हैं, वो आपने नहीं लिया। अब आपकी इंटेंशन सामने आ गई है, पूरी कौम हमारे साथ खड़ी है, हम कौम को लीड करेंगे और इंशाअल्लाह जो अपना राइट है उसको हासिल करेंगे। बहुत शुक्रिया। शुएब साहब। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे तीनों दोस्तों ने आपको बैकग्राउंड और सारी गुफ्तगू बता दी। मुख्तसर अल्फाज में मैं कोशिश करूंगा कि देखें ये ख़त और ये डिस्प्यूट ये शुरू कहाँ से हुआ है। ये वो केस है मोहम्मद साजिद वर्सेस इमरान खान, वो टेरियान वाला केस, जिसमें 2 मुअज़्ज़िज़ जज साहिबान जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी और जस्टिस सरबाब अहमद ताहिर ने 30 तारीख को इन फेवर ऑफ इमरान खान
اس ججمنٹ کا فیصلہ دے دیا۔ اس کے بعد جسٹس عامر فاروق صاحب موجودہ جو چیف جسٹس ہیں انہوں نے اس میں ڈفرینس آف اوپینین دے دی، اور یہ آرڈر اس خط میں لکھا ہوا ہے، یہ سرکولیٹ ہو گیا 19/4، یہ ججمنٹ 19/4/2023 کو یہ سرکولیٹ ہو گیا۔ یہ ججمنٹ سرکولیٹ ہونے کے بعد یہ فینلٹی اختیار کر گیا، ویب سائٹ پہ آ گیا، ہر کسی نے اس کو ڈاؤن لوڈ کر دیا۔ اب چیف جسٹس نے اس کو روک لیا اور آج تک وہ ججمنٹ نہیں آئی۔ یہاں سے جھگڑا شروع ہوتا ہے، پریشر ڈالا گیا دونوں جج صاحبان پہ، معزز جج صاحبان پہ، کہ اس دوران 30/3 سے لے کر 19/4 کے درمیان کہ آپ اس فیصلے کو بدلیں۔ انہوں نے نہیں بدلا، اور وہاں سے یہ سلسلہ شروع ہوتے ہوتے آگے پوری اس کی تفصیل ہے۔ انہوں نے اسلام آباد ہائی کورٹ کو کہا، ملے 2/5 کو، چیف جسٹس آف پاکستان کو ملے، چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کو ملے، تمام جج صاحبان، اور ان کو لکھ کے دیا 1 سے زائد مرتبہ۔ پھر کیا ہوتا ہے، یہ ایک بات ذہن میں رکھیں، یہ سارا ڈرامہ جو کچھ ہو رہا ہے ہماری انٹیلیجنس ایجنسیز کر رہی ہیں، یہ 9 مئی سے پہلے کا ہے، جس کو عمران خان صاحب ایک بڑا رائٹلی کہتے ہیں کہ یہ بلیک سوان ایونٹ تھا۔ بلیک سوان ایونٹ کا مطلب آپ سمجھتے ہیں کہ کوئی بھی بندہ ایسی حرکت کرے گا وہ مدعا کسی دوسرے پہ ڈال دے گا، تو اس لیے عمران خان نے اس کو کہا کہ آپ اس کا جوڈیشل کمیشن بنائیں اور 3 اداروں کی CCTV فوٹیج لے آئیں، اسلام آباد ہائی کورٹ کی جس دن عمران خان کو اغوا کیا گیا، اور دوسری GHQ کی CCTV فوٹیج، اور تیسری کور کمانڈر ہاؤس کی۔ لیکن آج تک نہ جوڈیشل کمیشن کا مطالبہ مانا گیا، نہ وہ CCTV فوٹیجز سامنے لائی گئیں۔ تو آج یہ بات سامنے آ چکی ہے کہ یہ سارے جو کچھ ہو رہا تھا، یا جس طرح کے تانے بانے بنے جا رہے تھے کہ عمران خان کو بک کرنے، الیکشن سے آؤٹ کرنے، ان کو پارٹی کو ڈسمینٹل کرنے کی جو سازشیں تھیں، یہ اس سے پہلے سے جاری تھیں۔ صرف یہ نہیں تھا کہ 9 مئی کو ڈرامہ رچا کے جو اس کے بعد جو کچھ ہمارے لوگوں کے اوپر جرم کیے گئے، چار دیواری کی پامالی کی گئی، اور ان کے ساتھ جو کچھ ہوا وہ سب آپ کے سامنے ہے، اس کی تفصیل میں جائے بغیر، بلکہ کل خان صاحب سے جب ہماری ملاقات ہوئی انہوں نے سب کچھ بتایا کہ کس طرح کنگز پارٹی میں شامل کرایا گیا، کس طرح لوگوں کے اوپر ٹارچر ہوا، اور یہ بھی تاریخ میں پہلی مرتبہ ہوا ہے کہ ججز کی فیملی کو، ان کے برادر نسبتی کو اٹھایا گیا، الیکٹرک شاک لگائے گئے، ان سے ویڈیوز بنوائی گئیں۔ اور مجھے بتائیں، جب ہم اپنے کارکنان کی بات کرتے ہیں یا کرتے تھے، یا ہم نے مسنگ پرسن والے کیس میں نے کہا تھا کہ صحافیوں کو بلائیں اور ان کو باقی ہمارے لوگوں کو بلائیں، تو چیف جسٹس آف پاکستان نے انکار کر دیا تھا، جس میں عمران ریاض کا نام سب سے آگے تھا۔ تو مجھے بتائیں، ارشد شریف کا معاملہ سب ان کے سامنے تھا۔ تو اس حوالے سے تو جو اگر ججز کی فیملی کے ساتھ یہ ظلم ہو سکتا ہے تو ہمارے ورکرز کے ساتھ کیوں نہیں؟ اور جو چار دیواری کی پامالی ہوئی، جس طرح جو کچھ ہوا، وہ سب آپ کے سامنے ہے۔ اور کل عمران خان صاحب نے بھی یہ بتایا کہ جس طرح اٹک کی ایڈمنسٹریشن جیل کی اور اڈیالہ جیل کی ایڈمنسٹریشن، وہ ساری کی ساری ISI کے پاس ہے، وہ وہاں کے، اب جب ہم بات کرتے ہیں کہ جی پولیس سے بات کرتے ہیں، ECP سے بات کرتے ہیں، ایڈمنسٹریشن سے بات کرتے ہیں، ریٹرننگ آفیسر سے بات کرتے ہیں، ہر شخص یہ کہتا ہے جی اوپر سے حکم ہے، اور اوپر سے مطلب وہ کیا لیتے ہیں؟ وہ ہماری انٹیلیجنس ایجنسیز لیتے ہیں۔ اور جو اس خط نے پوائنٹ آؤٹ کیا ہے، یہ پاکستان کی تاریخ کا ایک المناک باب ہے کہ جہاں منصف، جنہوں نے 25 کروڑ عوام کو انصاف دینا ہے، ان کے حقوق کا تحفظ کرنا ہے، ان کی فیملی کے حقوق کا تحفظ یا ان کے حقوق کا تحفظ کون کرے گا؟ انہوں نے ایک انسیڈنٹ دیا ہے، اور یہ بھی لکھا ہے کہ ڈسٹرکٹ جوڈیشری کے ججز کو بلا کر ISI کے دفاتر میں ان سے انٹروگیٹ کیا جاتا ہے، ان کو انسٹرکشن دی جاتی ہیں کہ آپ اس طرح کا فیصلہ کر لو اور اس طرح کا آرڈر کر لو۔ تو میں سوال کرتا ہوں کہ ہمارے ماشاءاللہ محب وطن، ہمارے مقتدر لوگوں نے تو دشمن کے بچوں کو پڑھایا یا پڑھانا تھا کہ جنہوں نے آپ بلٹ ٹرینز چلا دیں اور سمندر میں بھی ٹرینیں چلا دیں، تو اپنے بچوں کا سب سے پہلے آپ نے ووٹ چوری کر لیا، اپنے بچوں کو اٹھا کر کے جیلوں میں ڈالا، اپنے بچوں کو اٹھا کر کے آپ نے تشدد کا نشانہ بنایا، اپنے انصاف دینے والے اداروں کے اوپر اس طرح اٹیک کیا۔ تو کیا یہ پاکستان، کیا دنیا کی 1000 سال کی تاریخ آپ اٹھا لیں، جس ملک، جس معاشرے میں انصاف نہیں ہوتا، نہ وہ ملک ترقی کرتا ہے نہ وہ قومیں ترقی کرتی ہیں۔ آج آپ کے اوپر مسٹرسٹ کرتا ہے آپ کا اوورسیز، جو آپ کا بیک بون ہے، جس نے آ کر یہاں انویسٹمنٹ کرنی ہے، وہ انہی حرکتوں کی وجہ سے نہیں کرتے،
اس لیے کہ جن عدالتوں نے ان کو انصاف دینا ہے کہ وہ خود انصاف کے متلاشی ہیں۔ تو آج مجھے یہ بتائیں کہ کس طریقے سے آپ ملک کی معیشت کو بہتر کریں گے؟ اور پھر سب سے بڑھ کر قابل افسوس اور سب سے زیادہ شرمناک بات افسوس سے کہنا پڑتا ہے وہ یہ ہے کہ وہ کٹھ پتلی وزیر اعظم اور وہ کٹھ پتلی لوگ جنہوں نے فارم 45 کے ذریعے یہاں اقتدار پہ قبضہ کیا ہے، ڈاکہ زنی کی ہے، انہی لوگوں کی مدد سے جن کو وہ اپنے آپ کو ان کی آنکھ کا تارا کہتے ہیں۔ مجھے بتائیں شہباز شریف کے الفاظ، ایک تو وہ الگ بات ہے کہ وہ کہتا ہے بیگرز آر ناٹ چوزرز، وہ خود بھی بیکاری ہے اور قوم کو بھی بیکاری بنانا چاہتے ہیں، دوسری طرف وہ کہتا ہے میں اپنے ملک کی اسٹیبلشمنٹ کا آنکھ کا تارا ہوں۔ تو جن کے خلاف آپ نے انکوائری کرنی ہے، تو جو آپ کو مسلط ہماری قوم کے اوپر کیا ہے ریجیکٹڈ لوگوں کو، وہ کس طرح فری فیئر اینڈ ٹرانسپیرنٹ انویسٹیگیشن کر سکتے ہیں؟ پھر یہ گورنمنٹ کی منظوری سے ہوگا، پھر وہ رپورٹ آئے گی، گورنمنٹ کے پاس آئے گی، وہ چاہے تو پبلش کریں چاہے تو نہ کریں۔ تو ایک مجھے بتائیں 6 سٹنگ ججز کے لوگوں کو تو سیکیورٹی نہیں ہے، تو کیا وہ سنگل جج وہ انصاف کر سکے گا ان 6 ججز کے ساتھ؟ صرف 6 ججز کا معاملہ نہیں ہے، یہ پورے پاکستان کی جوڈیشری کا ایشو انوالو ہے۔ پوری جوڈیشری کو کس طریقے سے آپ انڈر دی کارپیٹ ڈالنے کی یہ تو ایک سازش ہے کہ آپ جو کسی ریٹائرڈ بندے کو بٹھا دیں گے اور وہ گورنمنٹ لائے گی اپنی مرضی کی، وہ ریکمنڈیشنز لائیں گے اور اپنی مرضی کے وہ چاہیں گے تو پبلش کریں گے چاہیں تو نہ کریں گے۔ اور 2 مثالیں اسی قاضی فائزہ صاحب کی ہمارے پاس موجود ہیں۔ میمو گیٹ، سپریم کورٹ نے جوڈیشل کمیشن بنایا جس کی سربراہی قاضی فائزہ کے پاس تھی، اور کوئٹہ انسیڈنٹ جس میں وکلاء شہید ہوئے تھے، سپریم کورٹ نے جوڈیشل کمیشن بنایا جس کی سربراہی قاضی فائزہ صاحب نے کی تھی۔ اور ایک چھوٹی سی، حالانکہ وہ غلط بات تھی کہ آڈیو لیکس کسی کے نہیں کر سکتے، آڈیو لیکس کے اوپر اسی گورنمنٹ نے پچھلے سال ایک کمیشن بنایا جو سٹنگ ججز پہ مشتمل تھا، جو قاضی فائزہ صاحب اور چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ اور چیف جسٹس بلوچستان ہائی کورٹ کی سربراہی میں تھا۔ تو مجھے بتائیں کہ یہ اتنا بڑا ایشو ہے، اس کو آپ سٹنگ ججز، آپ سپریم کورٹ کے 14 ججز جو اس وقت 14 یا 15 ججز موجود ہیں، 15 ججز، ان کو چاہیے کہ وہ سارے بیٹھیں، کیونکہ ملک کے 25 کروڑ عوام اپنے آپ کو غیر محفوظ سمجھتے ہیں، وہ اس وقت ڈیسپریٹ ہیں، نا امید ہیں اس سسٹم سے، اور ہمارا یوتھ جس نے اس ملک کی بقا اور ملک کا مستقبل ان کے ساتھ مشروط ہے، وہ اس پورے گندے نظام سے وہ بالکل مایوس ہو چکا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ پچھلے 1 سال 1.5 سال کے اندر 15 لاکھ آپ کا پروفیشنل اس ملک کو چھوڑ کے چلا گیا ہے۔ آج آپ کا کیپٹل فلائٹ ہے، پورا ملک کے لوگ پیسے لے کے یہاں سے بھاگ رہے ہیں۔ تو اس طریقے سے ملک نہیں چلا کرتے۔ اب میں آخر میں آتا ہوں آپ کے اپنے ڈیمانڈز کی طرف، کیونکہ ٹائم ہم نے بہت لے لیا۔ وہ یہ ہے کہ فوری طور پر اس میں سپریم کورٹ کے سٹنگ ججز، کمپلیٹ فل کورٹ، وہ بیٹھے اور اس کی آزادانہ انکوائری کرائے، اور وہ اس کے اندر پبلک نوٹس کرے، جہاں پرائم منسٹر ہو، جہاں ایجنسیز کے لوگ ہوں اور جو بھی لوگ ہیں ان کو بلائے، ان کے خلاف انکوائری کرے اور ساری پبلک اس کو دیکھے، ٹرانسپیرنٹ طریقے سے ہو۔ یہ بند کمروں کی فیصلے نہ قوم تسلیم کرتی ہے نہ ہم پی ٹی آئی تسلیم کرتے ہیں، کیونکہ یہ ہمارے خلاف سازش ہے۔ کیونکہ جب ہم انصاف کی بات کرتے ہیں، رول آف لا کی بات کرتے ہیں، تو وہاں ہم ہی سب سے پہلے نشانہ بنتے ہیں۔ اور دوسری بات، یہ جو کل پرسوں 2 فل کورٹ میٹنگز ہوئی ہیں، ان کے منٹس شائع کیے جائیں، جاری کیے جائیں، تاکہ پوری قوم دیکھ سکے کہ کس کس جج نے کیا کیا اپنا موقف پیش کیا ہے، تاکہ وہ سامنے آئے گا تو لوگوں کو ایک امید بنے گی کہ کس جج نے کیا ایک اوپینین دی ہے۔ اس کے علاوہ اس کمیشن کو ہم مسترد کرتے ہیں، یہ ہمیں کسی صورت قابل قبول نہیں ہے۔ ہم پورے پاکستان میں انشاءاللہ تحریک چلائیں گے، وکلاء کی بھی اور باقی پروٹیسٹ بھی پارٹی کے بہاف پہ بھی ہوگا۔ پوری قوم کو ہم موبلائز کریں گے کہ اس طرح ملک کا نظام نہیں چل سکتا۔
یہ سوال آپ کا بنتا ہی نہیں ہے جی. میں نے وہ آپ کس کمیونیکیشن کی بات کر رہے ہیں کہ ہم نے کہا جو کوئی ریلیز نہیں کی تھی ہم نے وہ کمیونیکیشن نہیں. چلیں دیکھ لیجیے نکال لیجیے نا اس کو. چلیں نیکسٹ. جی ملک صاحب. آپ نے بہت بات کر دیکھیں آپ کا بہت اہم ترین سوال ہے. اس کے اوپر سپریم کورٹ آف پاکستان کے 5 ممبر بینچ آلریڈی ڈیسائیڈ کر چکا ہے کہ عمران خان کے کوئی بھی کیسز آئیں گے قاضی فائز عیسیٰ صاحب اس میں نہیں بیٹھیں گے. یہ فیصلہ آ چکا ہے. اس لیے اس فیصلے کے جسٹس گلزار صاحب کی سربراہی میں یہ بینچ میں فیصلہ آیا تھا. جس دوست کو چاہیے میرے سے واٹس ایپ پہ میرے سے لے لے, میں اس کو آپ کو بھیج دوں گا. اس فیصلے کے ہوتے ہوئے جوڈیشل پروناؤنسمنٹ ہے, اس کے ہوتے ہوئے قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو ہمارے کسی بھی کیس میں نہیں بیٹھنا چاہیے. اگر وہ بیٹھیں گے تو اٹ ول بی اے مس کنڈکٹ آن ہز پارٹ. امید ہمیں ان منصفوں سے ہے جو میجورٹی میں ہیں لیکن ان کو انصاف کرنے کا موقع نہیں دیا جا رہا. آج بھی ہم ہم کس سے مطالبہ کر رہے ہیں؟ ہم فل کورٹ آف سپریم کورٹ آف پاکستان سے مطالبہ کر رہے ہیں کہ وہ بیٹھیں, پبلک کے سامنے پبلک ہیئرنگ کریں, پبلک کے سامنے سارا سچ سامنے آنا چاہیے. وہ ججز بھی آئیں, وہ اپنی اوپینین دیں, اپنی کمپلینٹس بھی بتائیں, اپنے ایویڈنسز بھی لائیں, اور وہ لوگ, وہ مقتدر, وہ ISI اور وہ ادارے, وہ اپنے لوگوں کی ان کو کٹہرے میں لایا جائے, ان کے خلاف تحقیق اور تفتیش کی جائے. اور مجھے بتائیں کہ اگر ادارہ ایز اے ہول ملوث نہیں ہے تو آج تک 3 دن ہو گئے ہیں, 4 دن ہو گئے ہیں, کیوں انہوں نے اپنے ان آفیشلز کے خلاف آج کورٹ مارشل کر کے, اگر وہ یونیفارم پرسن ہیں, اگر وہ سویلینز ہیں, تو ان کے خلاف ڈسپلنری پروسیڈنگز کر کے آپ تک یا قوم تک یہ بات کیوں نہیں پہنچائی کہ یہ لوگ جو لوگ ملوث ہیں کہ ہم ان کے خلاف ایکشن لیں گے؟ ہاں جی, آپ کو مس کر رہے تھے ہم. میں اس طریقے سے کروں. دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ بائیکاٹ کر کے ہمیں سزا دلوانا چاہتے ہیں. ہم اس سسٹم کے اندر رہتے ہوئے اپنے حقوق کا پوری طرح تحفظ کریں گے. ایک بات طے ہے, اسی سسٹم کے اندر رہتے ہوئے ہم نے اپنے تمام حقوق کا تحفظ کریں گے, پہلی بات. دوسری بات, ہم نے جو کہا ہے آپ نے پریس کانفرنس, ہمارا پشاور میں سب سے بڑی ریلی ہوگی انشاءاللہ پرسوں اتوار والے دن, اور انشاءاللہ تعالی ہم اس وقت جو انصاف کے نظام کے اوپر جو لوگ قابض ہیں, 19 کو پنڈی میں, 21 کو کراچی میں اناؤنس ہو گئی ہیں, انشاءاللہ ہم اس پہ پوری طرح ود فل فورس ہم اس کو بہرحال اس نظام انصاف پہ جو حملہ ہوا ہے اس کو انڈر دی کارپیٹ نہیں جانے دیں گے.